الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. کیا آپ قرآن سیکھیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ، ہم نے قرآن کو آسان کیا ذکر کے لیے. فتح، اگر ہم قرآن کھولیں گے اور اس پر عمل کریں گے تو اللہ کی مدد آئے گی، اور اگر ہم قرآن نہیں کھولیں گے ضرب، مار پڑے گی. سمیع، اس لیے سن لو، جاؤ مت. وعدہ، یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ ہم اس کے حکم پر چلیں. ذلہ، ورنہ ہم بھٹک جائیں گے. کیا آپ قرآن سیکھیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نبی ہمارے وہ حق کی باتیں بتانے والے، وہ سیدھا راستہ دکھانے والے. نبی ہمارے درود ان پر، سلام ان پر، بلند نبیوں میں نام ان کا، فلک سے اونچا مقام ان کا. ہمارے ہادی خدا کے پیارے، نبی ہمارے درود ان پر، سلام ان پر. انہی کی خاطر دمک رہے ہیں، انہی کی خاطر چمک رہے ہیں، زمین کے ذرے، فلک کے تارے. نبی ہمارے درود ان پر، سلام ان پر. صدق اللہ العظیم.